हेलो अगेन, नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज फ्राइडे है। इसराइल की आज खबर आई है कि वो पूरी फोर्स के साथ, अपनी ग्राउंड फोर्स के साथ गज़ा में घुस गया है। इतने दिनों से पूरी दुनिया में लोग सड़कों पे आ रहे हैं, बड़ी बड़ी तादाद में आ रहे हैं, लेकिन उसका कुछ नहीं हो रहा, क्योंकि जंग यहूदी और मुसलमानों के बीच में है ना। अगर यही जंग इसराइल और इंडिया के बीच में होती तो अब तक तो सीज़ फायर हो गया होता। हमें ईमानदारी की बात ये। अगर हम बरतानिया की बात करें, इंग्लैंड की, तो वहाँ लंदन के मेयर सादिक खान ने कहा कि भाई ये इसराइल ये बंद होना चाहिए, सीज़ फायर वगैरह वगैरह, उन्होंने अपने अल्फाज में मजम्मत की। जबकि बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर साहब इसराइल पहुँचे हुए और प्राइम मिनिस्टर साहब इंडियन नसाद है, और मुबैना तौर पे कहा जा रहा है कि कोई असलाह भी पहुँचा है। तो कितना कॉन्ट्रडिक्शन है उस मुल्क के अंदर। और लंदन में इतना बड़ा मुजाहरा हुआ है जिसमें 1 लाख के करीब मुजाहरीन आए थे, यानी इतने सारे लोगों ने एहतजाज किया, लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब के ऊपर से गुजर गई ये बात। अगर हम कनाडा की बात करें, अपने मुल्क की, तो पाकिस्तानी मंदूब ने जनरल असम्बली में दावा किया है कि कनाडा इसराइल की मजम्मत नहीं कर रहा। और ये हकीकत है कि अभी तक हमारे जस्टिन ट्रूडो साहब जो प्राइम मिनिस्टर हैं, उनका मौक़िफ़ वाज़ेह नहीं है। बेशक किसी भी दुनिया के मुल्क को अपने आप को डिफेंड करने का हक हासिल है, लेकिन अगर एक लड़ाई शेर और चूहे में हो रही है तो वो क्या, शेर को क्या ज़रूरत है डिफेंड करने की। बेसिकली अगर आप देखें तो हमास के जो छोटे छोटे रॉकेट्स हैं उसमें और इसराइल जो एयर स्ट्राइक करता है उसमें दुनिया ज़मीन आसमान का फ़र्क है। सब जानते, पूरी दुनिया जानती है, लेकिन वो बात वही आ जाती है कि जंग हो किसके साथ रही है। अब इस मौजू पे पूरा वीडियो हो सकता है, बस मुख्तसरन मैं अपना एहतजाज रजिस्टर करना चाहता था आप लोगों के साथ। देखिए, अल्लाह ताला कुछ बेहतर करेगा। अब अगर हम पाकिस्तानी कौमी टीम की बात करें, क्रिकेट कौमी टीम की, तो ले दे के पाकिस्तान में एक ही स्पोर्ट्स रह गया, क्रिकेट। एक ज़माने में पाकिस्तान हॉकी खेलने ओलंपिक जाता था, लेकिन अब ले दे के एक क्रिकेट है, उसका भी सत्यानाश हो गया। पहले तो वो सियासत की नज़र होता रहा कि भाई उसमें हमारी PCB को कौन, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को कौन चेयर करेगा। कभी नवाज शरीफ का आदमी आ जाता था, अब पीपल्स पार्टी ने जिद करके अपना बिठा दिया, लेकिन उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ा। वो रमीज़ राजा भी ऐसे चिपके हुए हैं कि वो हटते ही नहीं है। हो ये रहा है कि पाकिस्तान में क्रिकेट सियासत की नज़र हो रही है और उसकी वजह से परफॉर्मेंस ख़राब हो रही है। अब आप देखें, पाकिस्तान लिटरली वर्ल्ड कप से आउट हो गया। मुझे नहीं लगता ज़ाती तौर पे कि अब पाकिस्तान सेमीफाइनल पहुंचेगा, क्योंकि अब वो फिर हार गया 1 विकेट से साउथ अफ्रीका से, और हमारे बल्लेबाज तो बिल्कुल फेल हो गए। और मैं आपको पहले कह चुका हूँ कि बाबर अच्छा कप्तान नहीं है, और अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में यही होता है कि जो प्लेयर अच्छा परफॉर्म करे उसको कप्तान बना देते हैं। आई मीन दिस इज़ सो इडियोटिक। अच्छा परफॉर्मर अच्छा मुंतजिम नहीं हो सकता, ज़रूरी नहीं कि हो। हर एक इमरान खान नहीं होता कि वो प्लेयर भी अच्छा था, ऑलराउंडर भी अच्छा था, इंतज़ामिया भी उसकी अच्छी थी, एडमिनिस्ट्रेशन सब मानते। तो बड़ी बदकिस्मती है हमारी कौमी टीम की कि जो वर्ल्ड कप के लिए हार्ड फेवरेट थी, आज वो जलीलो ख्वार हो रही है। और ऑनेस्टली अगर मैं क्रिकेट बोर्ड का चेयर होता तो मैं टीम से कहता इज़्ज़त के साथ वापस आ जाओ, अब बाकी 2-3 मैच खेलने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम सब ने देख लिया आप कितने पानी में। तो अफसोस की बात है कि परफॉर्म नहीं कर रहे। अब बाद में पता चलेगा कि ये मैचेस फिक्स थे या वाकई बॉलर्स की और बैट्समैन दोनों की परफॉर्मेंस ख़राब हो गई थी। अब पाकिस्तान की तरफ आएँ तो इमरान खान साहब ने हमेशा एक बात कही थी कि इस्लामाबाद के जो चीफ जस्टिस हैं आमिर फारूक साहब, वो जब से नसरुल मिनल्लाह की जगह आए हैं उनके फैसले ठीक नहीं हो रहे। और अब पता चला कि मुबैना तौर पे वो कंप्रोमाइज़्ड हुए, क्योंकि सारा जो नवाज शरीफ जो कन्विक्टेड मुजरिम है, मुलजिम नहीं, कन्विक्टेड मुजरिम है, उसको सारा लाने का ड्रामा, सारा सेटअप, उसको रिलीफ दिलाना, ज़मानतें दिलाना, ये सब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सेट हुआ था। लाहौर में क्यों नहीं हुआ, सिंध में क्यों नहीं हुआ, और जगह क्यों नहीं हुआ? इसलिए कि वो आमिर फारूक डेफिनेटली कंप्रोमाइज़ है, इसमें कोई शक नहीं है। और उसने 6 मिनट के अंदर ज़मानत भी करवा दी। अब उसने इमरान खान की दोनों अपीलें डिसमिस कर दी कि इमरान खान की ज़मानत भी नहीं होगी और साइफर केस पे सज़ा होने वाली है, उसके खिलाफ
جو درخواست دی گئی تھی وہ بھی ڈسمس ہو گئی. اب پاکستان کی ساری فورسز اس وقت اسٹیبلشمنٹ کو دیکھ لیجئے یا بیوروکریسی کو دیکھ لیجئے, سب لگے ہوئے ہیں کہ کسی طریقے سے پی ٹی آئی کو کرش کر دیں اور عمران خان صاحب کو سیاست سے آؤٹ کر دیں. یقیناً انہیں آفر دی گئی ہوں گی کہ بھگوڑے نواز شریف کی طرح 10 سال کے لیے سعودی عرب چلے جاؤ, لندن چلے جاؤ, پھر آ جانا. لیکن ان دونوں میں بڑا فرق ہے. اور دیکھیں, میں ہمیشہ ایک بات دہراتا ہوں اپنے ویلاگز میں کہ جو نسل ہوتی ہے نا انسان کے کیریکٹر پہ آپ کی نسل کا بڑا اثر ہوتا ہے. اب نواز شریف کو دیکھیں, میں نے پہلے بھی کئی دفعہ بات کہی کہ اس کے بزرگ جو تھے وہ ناچنے گانے والیوں کی گلیوں میں ہار پھول بیچا کرتے تھے, دلہا ہارا ان کے جو پردادا تھے. کہا جاتا ہے کہ نواز شریف کی جو ماں تھیں وہ ڈھول بجایا کرتے ہیں سڑکوں پہ. تو اب ایسے لوگوں کی اولادوں سے کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ جبکہ عمران خان کو آپ دیکھ لیجیے, اس کے اعلیٰ تعلیمی یافتہ والدین, اس کے دادا, پورے اگر آپ جنریشن دیکھیں لاسٹ 3 جنریشن عمران خان کی تو ایلیٹ کلاس ہے. اور خود اس کو دیکھ لیجیے, وہ پیسے کی خاطر سیاست میں نہیں آیا, وہ تو صرف بیچارہ مخلص طریقے سے پاکستان کو صحیح راہ پہ ڈالنے کے لیے آیا. اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں اب تک میجورٹی جو ہے وہ عمران خان کو ووٹ ڈالنا چاہتی ہے. آج بھی عمران خان مقبول ترین لیڈر ہے پاکستان کا, اس کی پارٹی سب سے بڑی پارٹی ہے, چاہے جتنے کرش کر دیں. اب اگر جیسے ایکسپیکٹڈ کیا جا رہا ہے جنوری میں یا فروری میں شفاف الیکشن ہوتے ہیں اور ہر ایک کو جیسے بات کی جا رہی ہے کہ سب کو لیول فیلڈ جو ہے وہ ایک جیسی ملتی ہے گیم پلے کرنے کے لیے, الیکشن کے لیے, تو یقیناً پی ٹی آئی میجورٹی سے یہ الیکشن جیت جائے گی. اب دیکھیں امپرومنٹ یہ ہو رہی ہے کہ پی ٹی آئی نے اب تھوڑی سی فلیکسیبلٹی شو کی ہے اور عمران خان صاحب کی اجازت سے علی محمد خان اور اسد کے ساتھ جا کے فضل الرحمان سے ملے. مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ فضل الرحمان جس کے پاس کوئی سیٹ بھی نہیں ہے وہ کیا ان کے لیے کر سکتا ہے. اگر ملنا ہی تھا تو پیپلز پارٹی سے ملتے. اور میں ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ اگر زرداری صاحب کا اور عمران خان کا ملاپ ہو گیا کسی طریقے سے, کسی بھی طریقے سے کم پاکستان کی بہتری کے لیے, تو ایک بہترین قسم کی گورنمنٹ بن سکتی ہے, کولیشن گورنمنٹ. لیکن عمران خان صاحب کی طبیعت ایسی نہیں ہے کہ وہ زرداری صاحب جیسے لوگوں کے ساتھ ملاپ کریں. لیکن زرداری صاحب بہت دنوں سے خاموش ہیں, اور خاموشی ہمیشہ آنے والے طوفان کا فیش خیمہ ہوتی ہے. وہ سب واچ کر رہے ہیں کہ ایک کنوکٹڈ مجرم کو بلایا گیا ہے, اس کو ریلیف دی گئی ہے, اس نے مینار پاکستان پہ جلسہ بھی کر دیا, سب اس کے آگے پیچھے ہو رہے ہیں. زرداری ایسا پولیٹیشین نہیں ہے جو آسانی سے ان چیزوں کو ہضم کر لے. وہ آئے گا بڑا اسٹرانگ ہو کے اور بتائے گا ان لوگوں کو جو تم کر رہے ہو ان میں کیا کیا خامی ہے, انلیس کہ اس کے ساتھ کوئی بڑی ڈیل کٹ کی گئی ہے. تو مجھے امید ہے کہ پی ٹی آئی اور فلیکسیبلٹی شو کرے گی اور دوسری سیاسی جماعتوں سے بھی بات چیت کرے گی. دیکھیں مسلم لیگ نون نے پیسہ خرچہ کر کے, لوگوں کو پیسے دے کے, کھانے کھلا کے مینار پاکستان پہ جلسہ کیا. میں نے بے شمار ویڈیو دیکھی جس میں غریب غربا بیچارے بیٹھے ہیں اور وہ عورتیں کہہ رہی ہیں کہ ہمیں جی لایا گیا ہے کہ تمہیں اتنے پیسے ملیں گے اور کھانا بھی ملے گا, آ جاؤ. وہ جا کے خانہ بدفشوں کی جھوپڑیوں میں سے لوگوں کو لایا گیا, لوگ جمع کر لیے انہوں نے, بے شک اس لیے کہ پیسے میں طاقت ہوتی ہے. اور پاکستان میں بیچارے غریب لوگ ہیں, بہت سے لوگ صرف کھانا کھانے آ گئے تھے, لیکن پیچھے چور چور کے نعرے بھی لگ رہے تھے. اب بھی لوگ اس کو زور زور سے چور چور کہتے ہیں, وہ ہے ہی چور. اور سب کہتے ہیں مریم کا پاپا چور ہے, اور ہے اس لیے کہ جب تک ہر چیز کلیئر نہیں ہو جاتی وہ چور ہے. اب جو عدلیہ کے ساتھ ہو رہا ہے وہ افسوسناک بات ہے کہ یہ عامر فاروق چیف جسٹس اسلام آباد کمپرومائز ہونے کے بعد کھلا غیر انصافی کر رہا ہے. وہ بھول رہا ہے کہ اللہ کے یہاں اس کو حساب دینا ہوگا کہ اللہ نے اس کو ایک پوزیشن دی ہے تو وہ انصاف کرے, وہ نہیں کر رہا. دوسری جانب جوڈیشل کونسل نے سپریم کورٹ کے سینئر جج مظاہر نقوی صاحب کے لیے شو کاز نوٹس ایشو کر دیا. ان پہ الزام لگایا ہے کہ وہ سیاست میں اور جائیداد کے چکر میں کچھ ملوث ہیں. مظاہر نقوی صاحب بہت اچھے جج ہیں. اب ہوا یہ کہ سپریم کورٹ کے جو 15 ججز ہیں ان میں الگ الگ گروپ بن گئے. قاضی عیسیٰ جو ہے کچھ اس کے فیور میں, کچھ نے اپنا الگ گروپ بنا لیا. اور ہوتا یہ ہے کہ اب فائز عیسیٰ چیف جسٹس ہے اور وہ پہلے اچھے فیصلے کیا کرتا تھا, لیکن جب سے اس کے خلاف ریفرنس آیا تھا اس کے بعد سے وہ بدل گیا. وہ تو اسمبلی بھی پہنچ گیا تھا. میں یہ نہیں کہتا وہ کمپرومائز ہو گیا, مجھے نہیں پتہ, لیکن اب یہ جو مظاہر نقوی صاحب کے خلاف شو کاز نوٹس ایشو کروایا گیا اور ان کو کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کو عہدے سے علیحدہ کیا جائے,
میں اس کی مذمت کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں یہ بات مناسب نہیں ہے اور ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس لیے کہ آج مزاحی نقوی کے خلاف شو کاز نوٹس ہوا ہے. کل کو جیسے نصر من اللہ ہیں وہ بھی بہت اچھے جج ہیں, انصاف پسند جج ہیں, کل ان کے خلاف بھی آ جائیں گے یہ باقی جو گروپ ہے, اور اسی طریقے سے وہ اپنے پسند کے پھر ججز سپریم کورٹ میں بھی لے آئیں گے. تو اگر ٹوٹے پھوٹے لنگڑے لولے الیکشن ہو بھی جاتے ہیں یا اپیلیں ہوتی ہیں اس کے خلاف تو کچھ ہونے والا نہیں ہے. یا اللہ پاک تو ہی پاکستان کا حامی و ناصر ہے. اگلے ویڈیو تک کے لیے اتنا ہی.